नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज की हालत में ये गलती भूल कर भी मत कर देना, वरना आपकी नमाज नहीं होने वाली, वरना आपकी नमाज नहीं होगी। वो गलती क्या है, बड़े ध्यान के साथ सुने, बड़ी तवज्जो के साथ सुने। न जाने क्या है आप भी वो गलती करते होंगे, तो इसलिए मेरे भाई क्या है वीडियो को पूरा देखें, इंशाअल्लाह आप समझ जाएंगे कि वो गलती क्या है। तो चलते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले भाई, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाता रहूँगा, लाता रहूँगा। इंशाअल्लाह आप हमारी वीडियो को देखते रहें और अपने इल्म में इजाफा करते रहें। इंशाअल्लाह आपको बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इंशाअल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलते हैं कि लोग नमाज की हालत में क्या क्या गलती करते हैं, क्या क्या गलती नहीं करते हैं, मैं आपको बताऊं। देखिए, अगर आपने वुजू कर लिया है, वुजू करने के बाद जब आप नमाज के लिए जा रहे होते हैं तो कुछ इस्लामी भाई वो होते हैं कि उन्हें अपने वुजू पर शक हो जाता है। यानी कि वुजू तो बना लिया उन्होंने, लेकिन अब उन्हें शक हो गया कि मैंने वुजू किया है या नहीं किया है। यानी कि ये मामला दरपेश आ जाता है कभी कभी कि अपने वुजू पर क्या है शक हो जाता है। तो अब ऐसी सूरत में बंदा क्या करेगा, नमाज पढ़ेगा या फिर दोबारा वुजू बनाएगा? तो देखिए, बड़े ध्यान के साथ सुने। जब ऐसी सूरत आपके सामने आ जाए, आपको अपने वुजू पर शक हो जाए कि मैंने वुजू किया था या नहीं किया था, तो ऐसी सूरत में मेरे भाई नमाज पढ़ लेनी चाहिए। दोबारा वुजू बनाने की कोई हाजत नहीं है, दोबारा वुजू बनाने की कोई जरूरत नहीं है, आपको नमाज पढ़नी चाहिए। क्यों? इसलिए कि जब आदमी को अपने वुजू पर शक होता है तो शक क्या है, यकीन का फायदा देता है। यानी कि जब यकीन का फायदा देता है तो यकीन आपको हो गया कि अब मेरा वुजू है ही। यानी पहले तो शक था, लेकिन अब एक कायदा है अरबी का कि जहां शक हो जाए, शक क्या है, यकीन का फायदा देता है, तो आपको नमाज पढ़ लेनी चाहिए, आपको दोबारा वुजू बनाने की कोई जरूरत नहीं है। देखिए, जब हमने वुजू कर लिया और वुजू करने के बाद अब हम नमाज की हालत में हैं या नमाज से पहले हमारे सामने ऐसी सूरतें पेश आ जाती हैं कि हमारा वुजू कब टूट गया या कब नहीं टूटा। कुछ इस्लामी भाइयों को ये पता नहीं होता है कि वुजू को तोड़ने वाली चीजें कौन सी होती हैं, किस वक्त हमारा वुजू टूट जाता है और किस वक्त हमारा वुजू बाकी रहता है। तो हमें ये चीजें भी ध्यान रखना जरूरी है, तभी तो हम नमाज पढ़ पाएंगे। अगर हमारा वुजू सलामत है, अगर हमारा वुजू है, तभी हम नमाज के अंदर दाखिल होंगे। अगर हमारा वुजू नहीं है तो हम नमाज के अंदर कैसे दाखिल हो जाएंगे? तो हमें इन चीजों का भी ध्यान रखना जरूरी है कि किन किन चीजों से वुजू टूट जाता है और कौन कौन सी चीज वुजू को तोड़ देती है। तो देखिए, मैं आपको बताऊं सही तरीके से, बिल्कुल अच्छे तरीके से, बड़े ध्यान के साथ सुने कि अगर आपने पेशाब किया, पेशाब से वुजू टूट जाता है, या पेशाब के रास्ते से मनी खारिज हुई या मजी निकली तो उससे भी क्या है वुजू टूट जाता है। या आप क्या है कज़ाए हाजत से फारिग हुए तो उससे भी वुजू टूट जाता है। या कज़ाए हाजत की जगह से हवा खारिज हुई है तो वो भी वुजू को तोड़ देती है। मेरे भाई, अगर आपके ऊपर इतनी नींद तारी हुई, इतनी नींद आ गई, आपने वुजू कर लिया, वुजू करने के बाद आप क्या है इतनी गफलत में आ गए कि आपके जिस्म के जोड़ ढीले पड़ गए, आपका जिस्म पूरा ढीला पड़ गया, तो अब ऐसी सूरत में आपका वुजू बाकी नहीं रहा, आपका वुजू टूट गया। अब आपको दोबारा वुजू बनाने की जरूरत है। अब अगर क्या है आप नमाज की हालत में हैं, तो नमाज की हालत में वुजू कब टूटता है ये भी जरा ध्यान के साथ सुने। अगर नमाज की हालत में आपके जिस्म से कहीं से खून निकला है और खून निकलकर क्या है वो बह गया है, अगर आपके जिस्म से खून निकला है लेकिन निकलने के बाद वो अगर नहीं बहा है तो अब ऐसी सूरत में आपका वुजू बरकरार है, लेकिन अगर वो बह गया है तो अब आपका वुजू टूट जाएगा। या आपके जिस्म पर जख्म हो रहा था और जख्म से ऐसी पीप निकली, वो पीप निकलकर बह गई है, तो अब ऐसी सूरत में आपका वुजू टूट जाएगा। या आपकी आंखें दुख रही थी, आपकी आंखें दुख रही थी, उससे क्या है दुखती आंख से आंसू निकल गए, तो अब ऐसी सूरत में आपका वुजू टूट जाएगा। या नमाज की हालत में आप इतनी जोर से बोल गए, इतनी जोर से आपकी जबान से कुछ अल्फाज निकल गए वैसी, और वो क्या है पास वाले ने सुन लिए हैं, तो वैसी सूरत में आपका वुजू टूट जाएगा।
جب وضو ٹوٹ جائے گا تو ظاہر سی بات ہے آپ کی نماز بھی ٹوٹ جائے گی۔ تو یہ چیزیں کیا ہے وضو کو توڑنے والی تھی، یہ وضو کو کیا ہے توڑ دیتی۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو وضو کو توڑنے والی ہوتی ہے، اگر آپ نے ان چیزوں کو نظر میں رکھ لیا تو انشاءاللہ آپ سمجھ جائیں گے کہ کن کن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور کن کن چیزوں سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ تو اب بات کر لیتے ہیں جو ہمارے اسلامی بھائیوں کے ذہن میں غلط فہمی ہوتی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد اگر آپ نے کھانا کھا لیا تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا، لیکن کیا ہے کھانا کھانے سے بھائی وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے گالی بک دی یا کیا ہے کسی کو برا بھلا کہہ دیا تو آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ گالی دینے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا ہے، بلکہ گالی دینے سے وضو کیا ہے مکروہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو آپ کو وضو کا ثواب پورا ملتا وہ ثواب نہیں مل پائے گا گالی دینے سے، اور گالی دینے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے بلکہ وضو مکروہ ہو جاتا ہے۔ اور کیا ہے کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں اگر آپ نے اپنا سطر دکھا دیا، اپنا گھٹنا دکھا دیا تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ نہیں میرے بھائی، اس سے بھی وضو نہیں ٹوٹے گا۔ تو یہ کیا ہے آپ جب وضو کو توڑنے والی چیزوں پر نظر رکھ لیں گے تو آپ خود سمجھ جائیں گے کہ کن کن چیزوں سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ جو عوام کے اندر چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر کہتے ہیں کہ اس سے وضو ٹوٹ گیا، اس سے وضو ٹوٹ گیا، تو یہ باتیں کیا ہے ختم ہو جائیں گی کب؟ جب آپ کیا ہے اچھی طریقے سے کیا ہے پڑھ لو گے۔ اور تیسری اہم بات جو سجدے کے تعلق سے ہے میں آپ کو بتاؤں، مثال کے طور پر آپ نماز پڑھ رہے تھے اور نماز کی حالت میں آپ نے ایک رکعت میں 2 سجدے کرنے تھے، 2 سجدے کرنا فرض ہوتا ہے، لیکن اگر آپ نے بھولے سے آپ کا ایک سجدہ چھوٹ گیا اور آپ نے ایک سجدہ کیا اور آپ کھڑے ہو گئے، آپ کو دھیان آیا کہ میں نے یار ایک سجدہ کیا ہے اور ایک سجدہ میرا چھوٹ گیا ہے، تو اب ایسی صورت میں بندہ کیا کرے گا؟ تو دیکھیے اگر اس کو قیام کی حالت میں یاد آ گیا تو اب ایسی صورت میں بندہ لوٹ آئے اور کیا ہے اپنے سجدے کو پورا کر لے، اور اگر اس کو قیام کی حالت میں بھی یاد نہیں آیا تو اب ایسی صورت میں قاعدہ آخرہ میں، یعنی کہ جو چوتھی رکعت ہوتی ہے، چوتھی رکعت میں کیا ہے بندہ قاعدہ آخرہ سے پہلے، قاعدہ کرنے سے پہلے وہ اپنے 3 سجدے کر لے، یعنی کہ ایک سجدہ پہلے وہ کر لے جو سجدہ اس کا چھوٹا ہے، اور 2 سجدے وہ کر لے جو اس کی رکعت کے سجدے ہیں۔ تو بھائی اگر وہ ایسا کر لے گا تو اس کی نماز، اور سجدہ سہو بھی کرنا ضروری ہے، اس میں سجدہ سہو کر لے اور آپ کی نماز کیا ہے مکمل ہو جائے گی۔ یہ مسئلہ کیا ہے بہت لوگوں کو کیا ہے پیش آتا ہے، تو اس لیے کیا ہے آپ دھیان رکھیں کہ اگر آپ کا ایک سجدہ چھوٹ گیا ہے تو اب ایسی صورت میں آپ کو کیا کرنا پڑے گا، یعنی کہ چوتھی رکعت میں جا کر آپ کو 3 سجدے کرنے پڑیں گے۔ پہلے وہ سجدہ کرنا پڑے گا جو چھوٹا ہے، پھر 2 سجدے آپ اسی رکعت کے کر لیں گے اور سجدہ سہو کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی نماز ہو جائے گی۔ یہ مسئلہ کیا ہے بہت ساری کتابوں میں ذکر کیا گیا ہے، فتاوی عالمگیری میں، فتاوی فقہ ملت میں، بہار شریعت میں اس مسئلے کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو کبھی بھی آپ کے سامنے یہ مسئلہ درپیش آ جائے تو آپ کو ایسے ہی کرنا ہے، اگر آپ کو قیام میں یاد آ جائے تو آپ پہلے ہی اس سجدے کو پورا کر لیں، اگر آپ کو دھیان نہیں آیا ہے تو آپ چوتھی رکعت میں اس کو پورا کر کے آپ نماز اپنی مکمل کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی دیکھیے نماز بہت ہی اطمینان سے پڑھنی چاہیے، نماز کیا ہے سکون سے پڑھنی چاہیے۔ بہت سے اسلامی بھائی بہت جلدی پڑھ کے نماز کو بھاگ جاتے ہیں، ایسی نماز کیا ہے جو جلدی پڑھتے ہیں، رکوع سجود میں جلدی کرتے ہیں، تو بتایا گیا ہے علماء کرام فرماتے ہیں ایسی نماز قیامت کے دن ان کے منہ پر مار دی جائے گی، قیامت کے دن ایسی نماز کو ان کے منہ پر مار دیا جائے گا۔ تو میرے بھائی ایسی نماز پڑھنے سے کیا فائدہ؟ آپ کو نماز پڑھنی ہے تو اطمینان سے پڑھنی ہے، آپ کو نماز پڑھنی ہے تو سکون سے پڑھنی ہے انشاءاللہ۔ الحمدللہ وہی نماز کیا ہے جو نماز سکون سے پڑھی جاتی ہے، وہی نماز جس نماز میں خشوع خضوع آتا ہے، وہی نماز اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے۔ بندے کے اندر اس سے صفائی ستھرائی آتی ہے اور اس کو کیا ہے اچھی طریقے سے سکون ملتا ہے، اس سے اطمینان ملتا ہے۔ جو سکون کے ساتھ نماز پڑھی جاتی ہے، جو جلدی نماز پڑھی جاتی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے اگر آپ نماز پڑھتے ہیں، ہماری اسلامی بہنیں نماز پڑھتی ہیں تو اطمینان کے ساتھ پڑھا کریں، بالکل آہستہ کے ساتھ پڑھا کریں۔ صورتیں پڑھ رہی ہیں تو اس میں جلدی بازی بالکل نہیں کرنی ہے، انشاءاللہ الحمدللہ آپ کو بھی سکون ملنے لگے گا اور آپ کے گھر میں بھی انشاءاللہ برکتیں ہونے لگیں گی۔ اللہ پاک پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو سکون کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے بھی نماز کے مسائل ہیں ہم سب کو سیکھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنی بھی غلط فہمیاں ہیں نماز کے تعلق سے
سب کو کیا ہے دور کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمارے اسلامی بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔